मसीह में आप सबको सलाम। आज हम खुदावंद के कलाम पाक में से पढ़ेंगे पौलुस रसूल का ख़त रोमियो की कलीसिया के नाम, उसका 11 बाब, चैप्टर 11, उसकी 16 से लेके 24 आयत तक, वर्सेस 16 टिल 24। खुदावंद के पाक कलाम में ये लिखा है, जब नज़र का पहला पेड़ा पाक ठहरा तो सारा गूंदा हुआ आटा भी पाक है, और जब जड़ पाक है तो डालियाँ भी ऐसी ही हैं। लेकिन अगर बाज़ डालियाँ तोड़ी गईं और तू जंगली जैतून होकर उनकी जगह पैवंद हुआ और जैतून की रोगनदार जड़ में शरीक हो गया, तो तू उन डालियों के मुकाबला में फ़ख्र ना कर। और अगर फ़ख्र करेगा तो जान रख कि तू जड़ को नहीं बल्कि जड़ तुझको संभालती है। बस तू कहेगा कि डालियाँ इसलिए तोड़ी गईं कि मैं पैवंद हो जाऊं। अच्छा, वो तो बेईमानी के सबब से तोड़ी गईं और तू ईमान के सबब से कायम है। बस मगरूर ना हो बल्कि खौफ कर, क्योंकि जब खुदा ने असली डालियों को ना छोड़ा तो तुझको भी ना छोड़ेगा। बस खुदा की मेहरबानी और सख्ती को देख, सख्ती उन पर जो गिर गए हैं और खुदा की मेहरबानी तुझ पर, बशर्ते कि तू इस मेहरबानी पर कायम रहे, वरना तू भी काट डाला जाएगा। और वो भी अगर बेईमान ना रहें तो पैवंद किए जाएंगे, क्योंकि खुदा उन्हें पैवंद करके बहाल करने पर कादिर है। इसलिए कि जब तू जैतून के उस दरख्त से कट कर, जिसकी असल जंगली है, असल के बरखिलाफ अच्छे जैतून में पैवंद हो गया, तो वो जो असल डालियां हैं अपने जैतून में ज़रूर ही पैवंद हो जाएंगी। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बहुत बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो। आइए खुदावंद के हुजूर आएँ, उसका शुक्र करें उसके कलाम के लिए, उसके कलाम की हकीकतों के लिए, उसकी कुर्बानी के लिए, उसकी बेपनाह मोहब्बत के लिए जो वो हमसे करता है। खुदावंद यीशु मसीह, आपका बहुत शुक्र करते हैं, आपके सामने आते हैं, आपके कलाम को पढ़ते और आपसे आपका फजल और आपकी दानाई मांगते हैं कि हम इसको समझ सकें और सुगुना फल लाने वाले हो। आमीन। खुदावंद का कलाम पौलुस रसूल के ख़त की मार्फत जो वो रोमियो की कलीसिया को लिखते हैं, वो रोमियो की कलीसिया को जो है लिखते हैं और कहते हैं कि जब नज़र का पहला पेड़ा पाक ठहरा तो सारा गूंदा हुआ आटा भी पाक है। बेशक खुदावंद यीशु मसीह नज़र का पहला पेड़ा है और बेशक उनमें कोई खमीर ना पाया गया और उनमें कोई गुनाह, कोई ऐब ना पाया गया। और जब खुदावंद यीशु मसीह पाक हैं, तो बेशक जब उनके लहू से हम धोए गए, उनकी रास्तबाजी हम पर कायम हुई, तो बेशक हम सब भी पाक ठहरे। लिखा है, जब जड़ पाक है तो डालियाँ भी ऐसी ही हैं। बेशक हमारी जड़ हमारा खुदावंद है, वो दरख्त हमारा खुदावंद है और हम उसकी वो डालियाँ हैं। और जब हम फल नहीं लाएंगी तो लिखा है कि हम काट डाले जाएंगे। यहाँ खुदावंद इसराइल से मुखातिब हैं और जो खुदावंद में आ गए, जिन्होंने खुदावंद यस्सु को कबूल किया और वो उस दरख्त में पैवंद हो गई, चाहे वो जंगली जैतून की थी, वहाँ से निकाल के खुदावंद ने उनको उस अच्छे दरख्त में लगा दिया जो खुदावंद यस्सु मसीह है। क्योंकि वो डालियाँ तोड़ी गईं, वो कुछ डालियाँ तोड़ी गईं जो खुदावंद यीशु मसीह पे ईमान न लाईं, जिन्होंने अपने दिलों को सख्त कर लिया, जिन्होंने खुदावंद यीशु मसीह को ना पहचाना और उनको ना जाना, उनको तोड़ा गया। लेकिन पौलुस रसूल यहाँ कहते हैं कि खुदावंद कादिर है कि अगर वो ईमान लाएं और वो वापस आएं, तो खुदावंद उनको उस ईमान के सबब से जो खुदावंद यीशु मसीह पर है वापस पैवंद करने पे कादिर है, क्योंकि वो तो उसकी असल थे। उनको तोड़ा गया क्योंकि वो बेईमान हुए
اور کیونکہ ہم ایمان لائے خداوند یسوع مسیح میں، چاہے ہماری اصل جنگلی زیتون تھی، چاہے ہم اس اچھے زیتون کا پیوند نہیں تھے، پھر بھی خداوند نے ہم جنگلی زیتونوں کو، کیونکہ ہم خداوند یسوع مسیح پر ایمان لے آئے، ہمیں وہاں سے لے کے ہمیں پیوند کر دیا اس اصل درخت میں، اس پاک زیتون میں جو کہ خداوند یسوع مسیح ہے، اور ہم اس کی ڈالیاں کہلائیں۔ لیکن وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ خداوند قادر ہے کہ اگر وہ حصہ جو سخت ہو گیا، وہ اسرائیل جس نے خداوند کو نہ جانا، اگر وہ واپس خداوند پر ایمان لائیں، تو کیونکہ وہ تو اس اصل سے ہیں، تو بے شک خداوند قادر ہے کہ ان کو واپس بحال کرے، ان کو واپس اس درخت میں پیوند کر دے، اور وہ اس ایمان کے وسیلے سے واپس وہاں چلے جائیں۔ لکھا ہے کہ اور تو جنگلی زیتون ہو کر ان کی جگہ پیوند ہوا اور زیتون کی روغن دار جڑ میں شریک ہو گیا، تو ان ڈالیوں کے مقابلہ میں فخر نہ کر، اور اگر فخر کرے گا تو جان رکھ کے تو جڑ کو نہیں بلکہ جڑ تجھ کو سنبھالتی ہے۔ بے شک ہم اس قابل نہ تھے کہ خداوند ہمیں اس جڑ میں پیوند کرتا، بے شک خداوند یسوع مسیح کی راست بازی سے، ان کے لہو سے ہم اس قابل ہوئے کہ ہم اس درخت میں پیوند ہو جائیں، کہ ہم خداوند کے خاندان کا حصہ بن جائیں، کہ خداوند ہمارا باپ ہو اور ہم مسیح میں کہلائیں، اس کے لہو سے دھل جائیں۔ بے شک ہم فخر خود میں نہ کریں بلکہ اپنے خداوند یسوع مسیح پر کریں، جس کی راست بازی سے ہم اس درخت میں قائم ہوئے، اس میں قائم ہوئے۔ پس تو کہے گا کہ ڈالیاں اس لیے توڑی گئیں کہ میں پیوند ہو جاؤں؟ بے شک اس لیے نہیں ہوا یہ۔ پولس رسول یہاں پر کہتے ہیں کہ ہم فخر نہ کریں کہ ڈالیاں اس لیے توڑ دی گئیں، یا اسرائیل کا وہ حصہ جو سخت ہو گیا اس لیے نکال دیا گیا کہ ہمیں اس جگہ پیوند کر دیا جائے۔ بے شک نہیں، ہم اس چیز پہ فخر نہ کریں، کیونکہ انہوں نے خود کو سخت کیا اور ہم نے خود کو نرم کیا، ہم نے خداوند یسوع مسیح پر ایمان لایا، ہمارے ایمان کی وجہ سے خداوند نے ہمیں پیوند کیا۔ اچھا، وہ تو بے ایمانی کے سبب سے توڑی گئی اور تو ایمان کے سبب سے قائم ہے، بس مغرور نہ ہو بلکہ خوف کر، کیونکہ جب خدا نے اصلی ڈالیوں کو نہ چھوڑا تو تجھ کو بھی نہ چھوڑے گا۔ بے شک اگر ہم خود کو سخت کریں گے، اگر ہم فروٹ نہیں لائیں گے، اگر ہم بے پھل رہیں گے، اگر ہم میں ایمان نہ باقی رہے گا، اگر ہمارے جو ہے کام اب بھی تاریکی اور شیطانی ہوں گے، تو بے شک ہم نے اپنے دل کو سخت کیا، ہم بھی اس جڑ میں قائم نہ رہیں گے، کیونکہ وہ درخت پاک ہے، کیونکہ اس نے خداوند یسوع مسیح کے لہو نے ہمیں پاک کر دیا ہے۔ اب ہم اپنے خداوند کی محبت میں جو پاک ہے، جو ناپاکی کو نہیں دیکھ سکتا، جب اس کے پیچھے چلتے ہیں تو ہم تاریکی میں نہیں بلکہ نور میں چلتے ہیں۔ اگر پھر بھی ہم اپنے دل کو سخت رکھتے ہیں تو بے شک ہم بھی توڑے جائیں گے۔ ہم اس چیز پہ فخر نہ کریں کہ ہم ہمیشہ اس میں قائم رہیں گے، بلکہ اگر ہم بے پھل رہیں گے تو ہم توڑے جائیں گے، کیونکہ جب خدا نے اصلی ڈالیوں کو نہ چھوڑا تو تجھ کو بھی نہ چھوڑے گا۔ بس خدا کی مہربانی اور سختی کو دیکھ، بے شک خداوند بہت مہربان ہے اور اس کی مہربانی اس کی سختی پر غالب آ جاتی ہے۔ بے شک ہم اس کی مہربانی میں قائم رہیں، خود کو ہمبل رکھیں اور خود کو اس کے سامنے پھلدار رکھیں، اپنے کاموں سے اور اپنی ایمان سے اس چیز کو ظاہر کریں۔ کام اس لیے نہیں کہ ہم بچائے جائیں، اس لیے کہ ہم خداوند سے محبت کرتے ہیں۔ سختی ان پر جو گر گئے ہیں اور خدا کی مہربانی تجھ پر، بشرطہ کہ تو اس مہربانی پر قائم رہے، ورنہ تو بھی کاٹ ڈالا جائے گا، اور وہ بھی بے ایمان نہ رہیں تو پیوند کیے جائیں گے، کیونکہ خدا انہیں پیوند کر کے بحال کرنے پر قادر ہے۔ اس لیے کہ جب تو زیتون کے اس درخت سے کٹ کر، جس کی اصل جنگلی ہے، اصل کے برخلاف اچھے زیتون میں پیوند ہو گیا، تو وہ جو اصل ڈالیاں ہیں اپنے زیتون میں ضرور ہی پیوند ہو جائیں گی۔ بے شک اگر اسرائیل کا وہ حصہ جو سخت ہو گیا ہے، جو خداوند یسوع مسیح پر ایمان نہیں لایا،
یہاں پر پولس رسول لکھتے ہیں کہ اگر وہ خود کو نرم کرے، اگر وہ ایمان لائے تو خداوند قادر ہے کہ وہ واپس اس کو بحال کرے وہاں جہاں کا وہ حصہ ہے خداوند یسوع مسیح میں، تاکہ وہ پھلدار بنے اور خداوند یسوع مسیح میں قائم رہے، باپ میں قائم رہے۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ کو بہت برکت دے، آمین۔